प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा एक शख्स अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई है। मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी के साथ में हम बिस्तरी कर ली है। अब मैं क्या करूं? उसके बाद में अल्लाह के नबी ने उस शख्स के साथ में जो कुछ किया उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसीलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इस वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि रमज़ान के महीने में ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास में पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि रोज़े की हालत में बीवी के साथ में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है, यानी कि रोज़े की हालत में खाना पीना और बीवी से मिलना ऐसे जायज़ काम भी नाजायज़ हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरे रमज़ान के महीने में ही अपनी बीवी के साथ में हम बिस्तरी नहीं कर सकते हो, बल्कि आप इफ्तारी के बाद से लेकर और सहरी करने के बीच तक आप ऐसा कर सकते हो। सिर्फ रोज़े की हालत में आप अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी नहीं कर सकते हो। एक मर्तबा एक शख्स अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और आकर बेतहाशा रोने लगा। ये देखकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तुम्हें क्या हुआ है? तुम क्यों रो रहे हो? तो ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बर्बाद हो गया हूँ। मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है। अब मुझे पछतावा हो रहा है कि मैंने ये क्या कर दिया। ऐ अल्लाह के नबी, मैं अब अल्लाह के अज़ाब से डर रहा हूँ। आप मुझे कुछ ऐसा फरमा दीजिए कि मेरी बख्शिश हो जाए और मेरा ये गुनाह माफ़ हो जाए। ये देखकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ऐ शख्स, तूने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया है कि जिसकी वजह से तू इतना रो रहा है? तो ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी के साथ में हम बिस्तरी कर ली है, यानी कि मैं रोज़े की हालत से था और मैंने अपनी बीवी के साथ में सोहबत कर ली है। तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गमज़दा हो गए और फरमाने लगे कि ऐ शख्स, तूने ये क्या कर दिया? क्या तुझे मालूम नहीं है कि रोज़े की हालत में बीवी के साथ में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है? तो ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझे मालूम तो था, मगर मैं अपने नफ्स पर काबू न कर सका और मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। अब आप मेरे लिए कुछ ऐसा कर दे कि मेरी बख्शिश हो जाए। तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ शख्स, तूने बहुत बड़ा गुनाह किया है और अब तुझे इसका कफ़ारा अदा करना होगा। तो वो शख्स पूछने लगा, या रसूल अल्लाह, इसके लिए मुझे क्या कफ़ारा अदा करना होगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ शख्स, इसके लिए तुझे एक ग़ुलाम को आज़ाद करना होगा, यानी कि तुम किसी एक ग़ुलाम को ख़रीदो और उसे आज़ाद कर दो। तुम्हारे इस गुनाह का यही कफ़ारा होगा। तो ये सुनकर वो शख्स हैरान हो गया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने खुद अपनी सारी ज़िंदगी लोगों की ग़ुलामी करने में गुजार दी है। मुझे तो खुद किसी ने ख़रीद कर आज़ाद कर दिया है, तो मैं किस तरीके से किसी ग़ुलाम को ख़रीद कर आज़ाद कर सकता हूँ? या रसूल अल्लाह, मेरे पास में इतना माल नहीं है कि मैं किसी ग़ुलाम को आज़ाद करा सकूँ। तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, चलो कोई बात नहीं, अगर तुम किसी ग़ुलाम को आज़ाद नहीं करवा सकते तो तुम ऐसा करो कि तुम लगातार 60 रोज़े रख लो, मगर याद रखना, रोज़े लगातार होने चाहिए, बीच में एक भी रोज़ा नहीं छूटना चाहिए। अगर बीच में कभी एक रोज़ा छूट जाए तो फिर से तुम्हें पूरे 60 रोज़े रखने होंगे। अगर तुमने ऐसा कर लिया तो तुम्हारा ये गुनाह अल्लाह की बारगाह में माफ़ हो जाएगा और तुम्हारी बीवी तुम्हारे लिए हलाल हो जाएगी। ये सुनकर वो शख्स फिर से हैरान हो उठा और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे एक रोज़े का ये हाल है कि मैं एक दिन भी अपने नफ्स पर काबू न कर सका, तो मैं फिर लगातार 60 रोज़े कैसे रख सकता हूँ? ऐ अल्लाह के नबी, मैं ये काम भी नहीं कर पाऊँगा। मेरे अंदर इतनी क़ुव्वत नहीं है, मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि मैं लगातार 60 रोज़े रख पाऊँ। इसीलिए या रसूल अल्लाह, आप मुझे कुछ और फरमा दीजिए
مجھ سے یہ کام بھی نہیں ہوگا۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسکرا دیے اور کہنے لگے کہ اے شخص، اگر تم ایسا نہیں کر سکتے ہو تو ہمارے پاس میں ایک اور راستہ ہے۔ اگر تم کسی غلام کو آزاد بھی نہیں کرا سکتے ہو اور اگر تم 60 روزے بھی لگاتار نہیں رکھ سکتے ہو تو تم ایسا کرو، تم 60 مسکینوں کو یعنی کہ 60 غریبوں کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا اور تمہاری بیوی تمہارے لیے حلال ہو جائے گی۔ یہ سن کر وہ شخص پھر سے عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ میرے گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہماری حالت ایسی ہے کہ اگر مجھے صبح کو کھانا مل جائے تو شام کو بھوکا سونا پڑتا ہے، اور اگر شام کو کھانا مل جائے تو صبح کو بھوکا رہنا پڑتا ہے، تو میں 60 مسکینوں کو کیسے کھانا کھلا سکتا ہوں؟ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے شخص، اگر تمہاری طاقت 60 مسکینوں کو ایک ساتھ کھانا کھلانے کی نہیں ہے تو تم ایسا کرو، روز ایک مسکین کو کھانا کھلا دیا کرو، 60 دنوں میں تم 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو اور پھر تم جا کر اپنی بیوی سے مل لو، مگر تم یاد رکھنا جب تک تم 60 غریب لوگوں کو کھانا نہیں کھلا دیتے ہو تب تک تم اپنی بیوی کے پاس میں نہیں جا سکو گے۔ تو یہ سن کر وہ شخص حیران ہو اٹھا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، میرے گھر میں ایک وقت کا بھی کھانا موجود نہیں ہے، تو پھر میں کیسے 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتا ہوں؟ مجھ سے یہ کام بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے شخص، پھر تو کوئی اور آپشن نہیں بچا ہے، تم کو انہی کاموں میں سے کسی ایک کام کو کرنا ہوگا۔ یہ سن کر وہ شخص عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے اندر تینوں ہی کام کرنے کی طاقت نہیں ہے، آپ مجھے کچھ اور راستہ بتائیں کہ میرا یہ گناہ معاف ہو جائے۔ یہ دیکھ کر پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چلیے میں تمہارے لیے صحابہ اکرام سے چندہ کرواتا ہوں۔ پھر اللہ کے نبی کھڑے ہوئے، سامنے بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے ان لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اپنی اس بھائی کی مدد کرو، اس نے رمضان کے مہینے میں اور روزے کی حالت میں ایسا ایسا کام کر دیا ہے، اب اس کے پاس کفارہ ادا کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، تم لوگ اس کی پیسوں سے، کھجور سے، کپڑوں سے تھوڑی تھوڑی مدد کرو تاکہ یہ اپنے علاقے میں جا کر غریب مسکین لوگوں میں بانٹ سکے اور اس کا کفارہ ادا ہو سکے۔ یہ سن کر سارے لوگ اٹھے، پھر کسی نے ایک کھجور دی تو کسی نے کچھ پیسے دیے، کسی نے کوئی کپڑا دیا، ایسا کرتے کرتے بہت ساری کھجوریں اور مال جمع ہو گیا۔ یہ دیکھ کر پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے شخص، انہیں لے جاؤ اور جا کر اپنے قبیلے میں، اپنے علاقے میں جو غریب لوگ ہیں، جو مسکین لوگ ہیں، ان میں بانٹ دو، تمہارا یہ گناہ معاف ہو جائے گا اور تمہارے لیے تمہاری بیوی حلال ہو جائے گی۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا میں اسے غریبوں میں بانٹ دوں؟ اللہ کی قسم یا رسول اللہ، میرے پورے گاؤں میں، میرے پورے علاقے میں مجھ سے بڑا کوئی غریب نہیں ہے۔ تو یہ سن کر سارے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم وہ ہنسنے لگے، سارے لوگ مسکرانے لگے، اور اللہ کے پیارے نبی حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی مسکرا دیے اور پھر کہنے لگے، اے شخص، اگر تمہارے علاقے میں تم سے زیادہ کوئی غریب نہیں ہے تو پھر تم ایسا کرو، جاؤ تم ہی ان کو کھا لو اور اپنے بچوں کو بھی کھلا دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا، تمہاری بیوی تمہارے لیے حلال ہو جائے گی۔ دوستو، اس طرح سے اسلام ہر بات کا راستہ نکالتا ہے، یعنی کہ اسلام میں ہر مسئلے کا حل موجود ہے۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ اسلام سب کے لیے ہے، امیر ہو یا غریب ہو، اسلام سب کے لیے برابر ہے، سب اسلام پر عمل کر سکتے ہیں۔ غریب بھی اسلام پر عمل کر کے جنت حاصل کر سکتا ہے اور امیر بھی اپنی دولت کی زکوٰۃ دے کر، صدقہ دے کر، اپنے دولت کا صحیح استعمال کر کے جنت حاصل کر سکتا ہے۔ اسی لیے تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے، جو کوئی اسلام کو چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کر لیتا ہے تو اسے کبھی معاف نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اللہ نے جو اسلام میں خصوصیات رکھی ہے وہ کسی اور مذہب میں، کسی اور دھرم میں نہیں رکھی ہے۔ کسی دھرم میں جنت پانے کے لیے غریب ہونا ضروری ہے تو کسی میں امیر ہونا ضروری ہے، مگر اسلام سب کے لیے ہے۔ اسلام میں امیر بھی عمل کر کے جنت حاصل کر سکتا ہے اور غریب بھی عمل کر کے جنت حاصل کر سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور اپنے دوستوں میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ کہنے اور سننے میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ پاک
ہمیں معاف فرما دے، آمین۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ویڈیو کو جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان تمام لوگوں کی مشکلوں کو آسان فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔